سبسکرائب RJ ٹیکنالوجی. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور زندگی اچھی طریقے سے گزار رہے ہوں گے. آج کل ٹک ٹاک میں یہ مسئلہ بہت آ رہا ہے کہ آپ کے پاس فیورٹس میں جتنی بھی سانگس ہیں وہ شو نہیں ہو رہے. تو آج میں آپ کو بہت آسان سا طریقہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح آپ یہ سانگ واپس لے کے آئیں گے. جو لوگ میرے ویڈیو پہ نئے ہیں تو میرا ویڈیو لائک کرے اور چینل سبسکرائب کرے. شکریہ. اس طرح آسان سا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کبھی کسی سے یہ طریقہ نہیں سیکھا ہوگا. چلو میں اپنا ویڈیو سٹارٹ کرتا ہوں. تو دیکھو یہاں پر فیورٹ میں یہ ڈسکور میں سب آ رہے ہیں لیکن فیورٹ میں نہیں آ رہا. تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ ہم نے یہاں سے اسکرین شاٹ لینی ہے. ٹھیک ہے، ہم یہاں سے ایک اسکرین شاٹ لیتے ہیں. یہ اسکرین شاٹ ہم نے لے لیا ہے. اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ اس کے بعد ہم کریں گے کہ مطلب یہ ویڈیو ہے میرے پاس ڈراپ میں واپس جاتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ میں سرچ ڈراپ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ایک ویڈیو میں نے بنائی تھی ایک دوست کے ساتھ. تو میں واپس جا رہا ہوں پروفائل پہ. ابھی اس کے بعد جب آپ نے اسکرین شاٹ لینی ہے تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ 3 ڈاٹس پہ کلک کرنا ہے. سیٹنگ اینڈ پرائیویسی یہاں پر کلک کرنا ہے اور نیچے جا کر آپ نے یہاں پر رپورٹ اے پرابلم یہاں پر کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ ابھی تھوڑا نیٹ سلو ہے. ابھی 1 منٹ انتظار. ہاں، یہ آ گیا ہے. تو یہاں پر سارے جتنے بھی آپ کو مطلب پرابلمز جہاں پر بھی آ رہی ہے آپ یہاں سے آپ وہ حل کر سکتے ہیں. تو ہم کیا کریں گے؟ ہم یہاں نیچے جا کر سبمٹ اے رپورٹ یہاں پر کلک کریں گے. ٹھیک ہے، ہم یہاں پر کلک کر دیں. تو میں نے کر دیا ہے. ابھی یہاں پر ہم اس کے بارے میں کچھ لکھیں گے. اگر آپ کو اردو نہیں آتی، انگلش نہیں آتی تو آپ اردو میں لکھ کے گوگل پہ ٹرانسلیٹ کر کے یہاں پر پیسٹ کر سکتے ہیں. لیکن میں یہاں پر لکھوں گا ٹک ٹاک ٹیم پلیز دا پرابلم. ٹک ٹاک ٹیم پلیز سالو دا پرابلم. پھر کیا کریں گے؟ یہاں پر میں وہ جو وہاں سے میں نے جو لیا تھا اسکرین شاٹ میں وہ لیتا ہوں. میں نے اوکے کر دیا ہے. وہ ابھی یہاں پر وہ اسکرین شاٹ آ گیا ہے اور میں یہاں پر سبمٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو ابھی سبمٹ ہو جائے گا. تو 24 گھنٹوں میں ٹک ٹاک آپ کا یہ پرابلم حل کرے گا اور آپ کے فیورٹ جو ویڈیوز ہیں وہ آ جائیں گے. دیکھو یہ تھینک یو فار یور فیڈ بیک. یہ کہہ رہے کہ آپ کا بہت شکریہ. ہم آپ کو بعد میں مطلب آپ کا جب مسئلہ حل ہو جائے گا تو ہم آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے. تو بہت آسان سا طریقہ تھا. اب یہ طریقہ کر کے اپنے فیورٹ سانگ واپس ٹک ٹاک میں لے کے آ سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.